अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान और आप देख रहे हैं 98 पॉलिटिक्स चैनल। नाज़रीन, यूरोप और अमेरिका के रहने वाले पाकिस्तानी जब अपने अपने मुल्कों में इस सुबह को बेदार हुए तो उन्हें ये एक ख़बर देखने को मिली कि कराची के एक आलिम दीन मौलाना आदिल ख़ान और उनके ड्राइवर को जो है गोलियां मार के शहीद कर दिया गया। तो इस पे बहुत सारे सवालिया निशान उठ रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि ये शिया सुन्नी दुश्मनी का नतीजा है, कुछ लोगों का कहना है कि ये इंडिया की साजिश है, और कुछ तो ये कह रहे हैं कि इन लोगों का काम भी हो सकता है जिनके लिए उन्होंने कुछ दिन कबल जो है मौलाना साहब ने बाजवा साहब से दरख्वास्त की थी कि प्लीज़ इस चीज़ को आप रोकें। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को सुनिए। हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल बाजवा साहब से पूछना चाहता हूं। मेरा सवाल है, जनरल साहब, यू आर द चीफ ऑफ आवर आर्मी इन पाकिस्तान, यू आर द चीफ। आपके साथ जनरल्स हैं, आपके साथ ब्रिगेडियर्स हैं, आपके साथ कर्नल्स हैं, आपके साथ मेजर और कैप्टन हैं। कोई मुल्क का फर्द आपकी जमात के अंदर शामिल किसी जनरल को गाली दे सकता है, किसी ब्रिगेडियर को गाली दे सकता है, किसी कर्नल को बुरा भला कह सकता है। अगर नहीं कर सकता तो नबी अलैहिस्सलाम के साथियों को बुरा कहा जाए, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में बुरा कहा जाए, ये बर्दाश्त नहीं हो सकता, ये बर्दाश्त नहीं हो सकता। आपके पास लॉ नहीं है, आपके पास रूल्स नहीं है, आपके पास कानून नहीं है। आप अपने कानून को दुरुस्त करें, आपको अपना कानून ठीक करना होगा। तो जनाब, आपको इस वीडियो से इस चीज़ का अंदाज़ा तो हो गया होगा कि अब पाकिस्तान के हालात क्यों ख़राब किए जा रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर फ़िरका बरस्ती जो है उसको क्यों अरूज पे लाया जाएगा, कत्ल गारत को क्यों अरूज पे लाया जाएगा, और पाकिस्तान के हालात इस तरह ख़राब किए जाएंगे। और उसके बाद कहा जाएगा कि जनाब हमें इंडिया से ख़तरा है। भाई ख़तरा क्यों है? इंडिया से कोई ख़तरा नहीं है। मैं आपको एक बात बताता चलूँ, ये ख़तरा सिर्फ़ और सिर्फ जो है ये 16 अक्टूबर के गुजरावाला के जलसे से है। तो आप 16 अक्टूबर का इंतज़ार कीजिए, आने वाले दिनों में देखिए कि 16 अक्टूबर को क्या होने जा रहा है। ठीक है, तो आपने ये वीडियो मुलाजा फरमाई कि मौलाना आदिल ख़ान साहब जो है वो बाजवा साहब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उनसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि प्लीज़ आप इन चीज़ों को रोकें, यानी कि हो सकता है कि ये आने वाले वक्तों में ये चीज़ें जो हैं वो फ़िरका परस्ती में इजाफा कर दें। तो मैं आपको एक लॉजिकली बात बताना चाहता हूँ कि भाई आप आलिम दीन हैं, अहले सुन्नत वल जमात से आपका तल्लक है। आप किन के लिए बात कर रहे हैं? आप बात कर रहे हैं शिया लोगों के लिए। तो भाई आप कह किसको रहे हैं कि जो कादियानी हैं। भाई कादियानी जो हैं वो अक़लियत में हैं, लोगों का कादियानी लोग जो अक़लियत में, इनका तो पूरे पाकिस्तान की अक्सरियत के ऊपर जो है वो गलबा है। ये काबज़ हुए हैं, इनका तो गलबा है। तो आप किससे इंसाफ की अपील कर रहे हैं? पहले नंबर पे तो मौलाना साहब को अल्लाह पाक जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, लेकिन उनका कहना हुकूमत से बनता था कि वो हुकूमत से रिक्वेस्ट करते। चलें, जो हुआ सो हुआ। इसके बाद जनाब इमरान ख़ान जो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है, उन्होंने भी जो है वो उनकी जो है वो किया है कि मुझे बहुत सख्त अफसोस है उनकी जो शहादत पे। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी ये उनकी शहादत पे अफसोस किया है। तो ये जनाब CCTV कैमरे के अंदर ये रिकॉर्डिंग मौजूद है, आने वाले वक्त में इस चीज़ का पता चल जाएगा। चलो, बात आती है अब जनाब कि अक्सर आपने लोगों ने सुना होगा कि इमरान ख़ान जिस चीज़ के ऊपर जो है वो एक्शन लेते हैं वो चीज़ अगले दिन ही दुगनी महंगी हो जाती है। तो आपके लिए जो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इमरान ख़ान साहब ने इस वक्त टाइगर फोर्स की ड्यूटी लगा दी है। क्या ड्यूटी लगाई है कि भाई आपने कीमतों का जाके कंट्रोल करना है। कैसे कंट्रोल करना है? जिस जगह पे कीमतें बढ़ नहीं पा रही, नहीं बढ़ी, वहाँ पे जाके आपने कीमतों को मज़ीद बढ़ाना है। भाई खान साहब, खुदा का खौफ खाएं। आप कौम के साथ क्या कर रहे हैं?
آپ نے وعدے کیا کیے تھے, وعید کیا کیے تھے, اور آپ قوم کے ساتھ کر کیا رہے ہیں؟ قوم کو تباہی کے دانے پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے. آپ نے ابھی کل ہی کہا کہ میں ایکشن لینا چاہتا ہوں, یہ جو مہنگائی ہو رہی ہے آپ نے ایکشن لیا, اور جناب مٹر جو ہے وہ 400 روپے کلو ہو گئے, اور ٹماٹر جو ہیں وہ جناب 200 روپے کلو ہو گئے, اور کچھ نہیں تو گوبھی جو ہے وہ 250 روپے کلو گوبھی ہو گئی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح چیزوں کی قیمتوں کا اضافہ خان صاحب آپ کرتے جا رہے ہیں, لوگوں کو مہنگائی کی چکی کے اندر پیستے جا رہے ہیں, آپ ملک کے اوپر قرضے بھی چڑھاتے جا رہے ہیں, اور ملک کے اندر جو کرپشن ہو رہی ہے اس کو بھی آپ کنٹرول نہیں کر رہے, بڑھتی ہوئی مہنگائی کو بھی آپ کنٹرول نہیں کر رہے. تو اوپر سے آپ قوم کو کیا کہہ رہے ہیں؟ صبر کریں صبر. ہاں قوم صبر کریں صبر. خان صاحب قوم آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہ رہی ہے کہ خان صاحب آپ نے خود تو عدت کے اندر ہی نکاح کر لیا تھا, آپ نے خود تو صبر کیا نہیں تھا, اور قوم جو روٹی کھا کے زندہ رہنا چاہتی ہے اس کو آپ صبر کی تلقین کر رہے ہیں. تو ایک بات یاد رکھیے, آپ کے انہی کاموں کی وجہ سے آپ کا زوال شروع ہو چکا ہے. اور خواجہ محمد آصف صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی ٹوٹنے جا رہی ہے, اس دعوے کی سچائی کے لیے میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز بتاتا ہوں, اور آپ اس ویڈیو کو دیکھیں. تھوڑی سی گفتگو کر جائیں. تو جناب آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی, اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو اس چیز کا علم ہوا ہوگا کہ ایک شخص جو ہے وہ میڈیا والوں کے آگے لگ کے بھاگ رہا ہے, اور یہ جو شہر آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ جو سڑک نظر آ رہی ہے, یہ کوئی پڑتی پوتھی کی نہیں ہے, یہ پاکستان کی نہیں, یہ انگلینڈ کی سڑک ہے. ایک بات یاد رکھیے. اور یہ شخص میڈیا کے آگے چل کے بھاگنے والا کون ہے؟ یہ اکبر مانیکا ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں اکبر مانیکا کون ہے. مانیکا کے نام سے آپ کو یاد آیا ہوگا کہ مانیکا کون ہے. خاور مانیکا. خاور مانیکا جو ہے وہ عمران خان کا ہم کیا بولتے ہیں اس کو, ہم ہسبینڈ ہے. ہاں بالکل, ہم خاون. یعنی کہ ہم خاون سے مراد آپ کو پتا ہے جب شادی ہوئی خان صاحب کی جہاں پہ, تو وہاں وہ پنکی پیرنی صاحبہ جو ہیں ان کا پہلا خاون جو تھا اس کا نام خاور مانیکا تھا. اور یہ عزیزم, یہ عزیز ہے, یہ عزیز ہے خاور مانیکا کا. اور آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں, زلفی بخاری کون ہے؟ زلفی بخاری کا آپ نے نام سنا ہوگا, جو حال ہی میں پاکستان کو چھوڑ کے بھاگ گیا ہے. یہ زلفی بخاری جو ہے یہ رشتے میں آپ کو پتا ہے کیا لگتا ہے عمران خان کا؟ جناب یہ رشتے میں لگتا ہے عمران خان کا جسے آپ بولتے ہیں جوائی. جی یہ رشتے میں جوائی لگتا ہے. یعنی کہ پنکی پیرنی صاحبہ کی جو بیٹی ہیں, خاور مانیکا کی جو بیٹی ہے, اس کا یہ ہسبینڈ ہے. ٹھیک ہے, تو جناب وہ بھی فرار ہیں. اب زلفی بخاری کا پاکستان سے فرار ہونا, اور اس کے بعد اکبر مانیکا کا جا کے مسلم لیگ نون کے رہنما میاں محمد نواز شریف سے ملنا, یہ کوئی بات چھوٹی نہیں ہے. یہ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں, یہ راز کی بات ہے, ابھی کسی کو سوشل میڈیا پہ اس چیز کا علم نہیں ہے. جناب یہ پارٹی ٹوٹ چکی ہے. تو اس شخص کے پاس جو انہوں نے اپنے مال و متاع کے ساتھ جو لوگ اکٹھے کیے تھے, ان کو انہوں نے پارٹی سے ادھیڑ کے رکھ دیا ہے, اور صرف مسلم لیگ نون کی قیادت کو یہ سائن دینے کے لیے انہوں نے ملاقات کی ہے کہ میاں صاحب خدا کے لیے ہمارے حال پہ بھی رحم کریں, اور پاکستانی قوم کے حال کے اوپر بھی رحم کریں, اور عمران خان کو چلتی کا راستہ دکھائیں. تو جناب یہ بات آپ کو بتاتا چلوں کہ خان صاحب کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی بہت بڑی ایک دراڑ پڑ چکی ہے. اور یہ دراڑ جو ہے, جس طرح عمران خان کی مانیکا فیملی کے ساتھ دراڑ سامنے کھل کے آئی ہے, کچھ دنوں کے بعد آپ کو یہ باجوہ ڈاکٹرائن اور خان کی تبدیلی بھی آپس میں لڑتی اور جھگڑتی نظر آئے گی. یہ بات دور نہیں ہے. تو جناب یہ تھے آج کے تجزیے. تو آپ نے میرے تجزیوں کو سنا, تو پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں تمام دوستوں سے آخر پہ کہ میرے اس 98 پالیٹکس چینل کو آپ لائک کیا کریں, سبسکرائب بھی کریں نئے آنے والے دوست, اور اس کے بعد جو نئے دوست آنے والے ہیں وہ اس بیل کو جو ہے نا ضرور جو ہے وہ پش کریں, اور اس کو آل کے اوپر لے جائیں, تاکہ میری آنے والی تمام اندر کی خبریں
اور تمام ویڈیو جو ہیں وہ آپ کو موصول